الجرافيك ديزاين الغاشية أونلاين انستيتيوت سيلف بيس ترينينج كورسز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانك يو ميم أقصى، آپ نے ہمیں مختلف اپلیکیشن کے ذریعے سے مختلف کورسز کروائے، جس میں پکسل لیب ہے، اس کے ذریعے سے پکس ایڈیٹنگ کرنا سکھایا، بک کور بنانا سکھایا، سرٹیفکیٹ بنانا سکھایا، لوگو بنانا سکھایا، ویڈیو ایڈیٹنگ کرنی سکھائی، ان شارٹ اپلیکیشن کے ذریعے سے بھی سکھایا ہم نے ہمیں، اور کینوا اپلیکیشن کے ذریعے سے بھی سکھایا ہمیں، امیجیٹر کے ذریعے سے بھی ہمیں مختلف ویڈیو ایڈیٹنگ، پکس ایڈیٹنگ آپ نے ہمیں سکھائے. تھینک یو فار یور ٹیچنگ. ہم آپ کے لیے دل کی گہرائی سے دعائیں کر رہے ہیں. اللہ آپ کو خوش رکھے اور اللہ آپ کو کامیاب رکھے. آمین ثم آمین.